ماہر سیاسی بندہ تو میں انہوں نے مساقت ہوں دیئے پر آجر مولوی ہیں ایک جدون دہا ہے مفتی محمود بزار کو باہر نکلے ہیں اسلوا جی صلی اللہ علیہ ایک جدون دہا مفتی محمود بزار کو باہر آیا نا وہ کوئی اسی تک نہیں سنا ہی اس واسطے کہ انہوں دوبارہ حکومت میں کھا دیں گے باقی ماں کرے سے میں چرچ کریں یہ مولویوں کی حکومت نہ بنوں گے کیوں یہ نہ سیاست آتی ہے نہ انہوں نے عدالت آتی ہے نہ جب وہ پہنے تو ہم نہیں کرنا ذوالفقار کی حکومت چھڑ کے عمر دین کی ضرورت نہیں ہوئی